बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 1 जून 2025 है और आज दिन है इतवार का। आज की ताज़ा तरीन बड़ी खबरों से इस फ़िलहाल का आगाज़ करने जा रहे हैं। नाज़रीन किराम, एसोसिएटेड प्रेस से AP न्यूज़ एजेंसी, जो दुनिया की मशहूर मानी तानी न्यूज़ एजेंसी है, उसने आज रिपोर्ट दी है कि इसराइल और अमेरिका ने गज़ा में जो इमदादी सामान तकसीम करने के लिए जो मुख्तलिफ जगहों पर कैंप लगाए हैं, उनमें इमदादी सामान लेने के लिए आने वाले गज़ा के मज़लूमों पर फायरिंग हुई है, जिसके नतीजे में 70 लोग ज़ख्मी हुए हैं और 21 लोग मारे जा चुके हैं। ऐसी इमदाद का क्या फ़ायदा जिसमें गज़ा के लोगों को बदले में गोलियां खानी पड़ती हों। नाम निहाद इमदाद तो तकसीम की जा रही है, लेकिन उस इमदाद के नाम पर गज़ा के लोगों की तज़लील और तहकीर और उन्हें थकाया जा रहा है। अगर यही इमदाद अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे ओनरवा तकसीम करे या अक़वाम मुत्तहिदा या बाकी जो इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस हैं, अगर वो इनको पूरे गज़ा में तकसीम करें तो मसला नहीं होगा, जैसा कि इससे पहले होता रहा है। लेकिन इंसानी इमदाद के नाम पर इसराइल और अमेरिका ने जो मैकेनिज्म बनाया है, उसमें लोग मारे जाते हैं, ज़ख्मी हो जाते हैं, धक्कम पेल होती है और तवील फासला तय करने के बाद लोगों को थोड़ी सी इमदाद मिलती है और वो उसको फिर लेकर अपने खैमों तक भी नहीं आ सकते हैं। और फिर इसराइल के गज़ा पर मुसलसल हमले जारी हैं, जिसमें रोज़ाना अगर आप हस्पताल जो बचे हुए हैं वहाँ की जो तफसीलात मालूम करें तो आपको पता चलेगा रोज़ाना 100 से ज़ायद लोग गज़ा में इसराइली हमलों का निशाना बन रहे हैं और ज़ख्मियों की तादाद तो अनगिनत है। नाज़रीन किराम, अभी चंद दिन पहले खान यूनिस के एक मशहूर डॉक्टर थी, खातून डॉक्टर आला अन-नज्जार, उनके 9 बेटे इसराइली बमबारी में जाँ बहक हुए थे और इसराइल की तरफ से भी उसकी खबरें लगाई गई थी कि हम इस वाक़े की तहकीकात कर रहे हैं कि ये बच्चों पर बमबारी कैसे हो गई। जो डॉक्टर आला अन-नज्जार खातून थी, वो खान यूनिस अस्पताल में बच्चों की डॉक्टर थी। उनके जो खामन थे डॉक्टर हमदी नज्जार, वो भी डॉक्टर थे बच्चों के, तो वो ज़ख्मी हो गए थे। आज उनके बारे में इत्तलात आई है कि वो भी इस दुनिया से चल बसे हैं। तो ऐसे ऐसे खौफनाक किस्म के दिल दहला देने वाले मनाज़िर हैं और ऐसी ऐसी चीज़ें हैं कि जिनको सुनकर देखकर इंसान तड़प उठता है। यही वजह है कि पूरी यूरोपियन ममालिक, आज यूरोपियन दुनिया इसराइल का बाइकआउट कर रही है। जो इमिलिया रोमानिया के नाम से इटली का सूबा है, इटली का एक बड़ा मशहूर सूबा है जहां पर 40 लाख से ज़्यादा आबादी है, इमिलिया रोमानिया ये सूबा है इटली का, उसने इसराइल के साथ ताल्लुकात ख़त्म करने का ऐलान कर दिए हैं। और कल हमने आपको बताया था कि अपोलिया एक इलाका और रीजन है इटली का, जहां के गवर्नर ने इसराइल के साथ ताल्लुकात को ख़त्म करने का ऐलान कर दिया। और आज अभी जो इटली के अंदर से इतलात आई हैं कि वहां पर बड़े पैमाने पर एहतजाज हुआ है और लोग इटली के अंदर गुस्से में हैं, बिफरे हुए हैं और गज़ा की जंग को बंद करने और इंसानी हुकूक की बहाली का मुतालबा कर रहे हैं। ये इटली के अंदर हो रहा है। इसी तरह से हम आपको बता चुके हैं कि स्पेन का जो सूबा है बार्सिलोना, उन्होंने इसराइल की दारुल हुकूमत तल अबीब की जो अथॉरिटी है उसके साथ ताल्लुकात बना रखे थे 1998 से, वो उन्होंने मुनक़ते कर दिए हैं। फ्रांस के अंदर मुसलसल एहतजाज हो रहा है, गुज़श्ता रात भी फ्रांस में एहतजाज हुआ है और गज़ा की जंग को बंद करने का मुतालबा किया गया है। और म्यूनिख के अंदर, जर्मनी में और दीगर जगहों में भी एहतजाजी मुजाहरे चल रहे हैं यूरोप के अंदर और इस जंग को बंद करने का मुतालबा किया जा रहा है। तो पूरी दुनिया में इंसानी हकूक़ की वायलेशन पर, जंगी जराइम के इर्तिकाब पर और जेनोसाइड पर एहतजाज हो रहा है, आवाज़ें बुलंद हो रही हैं। लेकिन यहाँ पर मामला ये है कि इसराइल की तरफ से गज़ा में फ़ौजी कार्रवाइयाँ बढ़ाने का ऐलान किया गया है। आज इसराइल का वज़ीर कौमी सलामती है, उसने कहा कि वक्त आ गया है कि हम गज़ा की ईंट से ईंट बजा दें, उसे तहस नहस कर दें और उस पर कब्ज़े की राह हमवार करें। इसराइल के अंदर अवाम का एहतजाज हुआ है। मैं आपके सामने रिपोर्ट देने लगा हूँ। हाइफा शहर जो कि इसराइल के कब्ज़े में है, वहाँ पर लोगों ने एहतजाज किया, बच्चों की गज़ा की तस्वीरें उठाकर कहा कि ये जंग बंद की जाए और गज़ा में इंसानी हकूक़ की पामालियाँ रोकी जाएँ। ये इसराइल के हाइफा शहर के अंदर ये चीज़ें हुई हैं। और फिर नेतन्याहू से, जो इसराइली हॉस्टेजेस फैमिलीज़ हैं, वो उनसे इस्तीफ़े का मुतालबा कर रही हैं कि नेतन्याहू साहब जान छोड़ो और जाओ। और ताज़ा सर्वे भी यही बताता है कि आज अगर इलेक्शन हो जाए इसराइल में तो नेतन्याहू इलेक्शन हार जाएगा, क्योंकि उसकी मकबूलियत बहुत कम हो चुकी है। बहरहाल ये वो चीज़ें हैं जो मैंने आपके सामने गज़ा से मुताल्लिक़ रखी हैं। अब ज़रा बात कर लेते हैं गज़ा की जंगबंदी के हवाले से। अमरीकी सदर ट्रंप के नुमाइंदा खुसूसी बराए मशरिक़ वस्ता स्टीव विटकोफ ने
غزہ کی جنگ بندی کا پرپوزل اور فریم ورک حماس کو بھیجا تھا۔ حماس کا جواب آیا ہے کہ یہ جو فریم ورک ہے، یہ جو غزہ کا پرپوزل یا تجویز ہے، اس میں اسرائیل کی طرفداری کی گئی ہے اور اس میں غزہ کی جنگ کو مستقل بند کرنے کی کوئی گارنٹی اور ضمانت نہیں دی گئی ہے۔ لہٰذا ہماری ڈیمانڈز ہیں کہ کم سے کم 7 سال تک جنگ بندی ہو، جیسا کہ اسرائیلی میڈیا نے بتایا ہے۔ دوسرا، حماس نے کہا کہ جو اسرائیلی یرغمالیوں کو رہا کرنے کی بات ہے تو اس کا جو شیڈول ہوگا وہ کچھ یوں ہوگا کہ پہلے دن 4 اسرائیلی زندہ قیدی رہا کیے جائیں گے، اور پھر دوسرے مرحلے میں 30ویں دن اسرائیل کے 2 زندہ قیدی رہا کیے جائیں گے، اور پھر 60ویں دن جنگ بندی کے مزید 4 اسرائیلی زندہ قیدی رہا کر دیے جائیں گے، اور جو ان کی ڈیڈ باڈیز ہیں وہ 7ویں دن یا 10ویں دن رہا ہوں گے، پھر اسی طرح سے 30ویں دن اور پھر 50ویں دن رہا کیے جائیں گے، جن کی تعداد 18 ہے، یعنی 18 ڈیڈ باڈیز اور 10 زندہ، یہ 28 اسرائیلی یرغمالی بنتے ہیں، ان کو رہا کر دیا جائے گا۔ لیکن ان کا جو شیڈول ہوگا وہ ہمارے مطابق ہوگا، لیکن اسرائیل کہتا ہے اور امریکہ کہتا ہے کہ نہیں، تم پہلے دن ہی 10 کے 10 اسرائیلی قیدی زندہ رہا کر دو، اور جو ڈیڈ باڈیز ہیں وہ بھی پہلے 20 دنوں میں رہا کر دو۔ تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اسرائیل اور امریکہ دونوں یہ چاہتے ہیں کہ مختصراً جزوی پارشل ڈیل ہو اور جنگ بندی مختصراً وقت کے لیے ہو، اور اپنے قیدی چھڑا کر پھر جنگ شروع کر دی جائے۔ یہ اسرائیل پہلے کر چکا ہے اور یہی مزید کرنا چاہتا ہے وہ۔ اب اگر بات کی جائے امریکی صدر ٹرمپ کے نمائندہ خصوصی برائے مشرق وسطیٰ سٹیو وٹکوف کی، تو یہ خود ایک یہودی شخص ہے۔ سٹیو وٹکوف 1957 میں نیو یارک میں پیدا ہوا، اور اس کا جو خاندان تھا وہ پولینڈ اور بیلاروس اور جو رشین امپائر تھا وہاں سے ہجرت کر کے مائیگریٹ ہو کر امریکہ آیا تھا۔ اور یہ جو سٹیو وٹکوف ہے خود ایک کٹر قسم کا یہودی ہے، اور اس نے کانگریس میں جب نیتن یاہو نے ایک تقریر کی تھی تو اس نے کہا تھا کہ بڑا روحانی منظر تھا کانگریس کے اندر جب نیتن یاہو تقریر کر رہا تھا۔ تو ایک یہودی شخص جو کہ بلینر ہے اور جس کی پراپرٹیز ہیں امریکہ میں، اور جو ریل اسٹیٹ کا بزنس مین ہے، اور جس کے ٹرمپ کے ساتھ قریبی ریلیشنز ہیں۔ ابھی وٹکوف کے اوپر یہ الزام بھی لگا ہے کہ اس نے کرپٹو کی کوئی کمپنی بنائی ہے، کرپٹو کرنسی کی، جس میں ٹرمپ کی کمپنی یعنی ٹرمپ کے خاندان کے لوگوں سے مل کر بنائی ہے، اور اس میں جو UAE ہے ان کی طرف سے کوئی 2 یا 3 ارب ڈالر کی یا 4 ارب ڈالر کی انویسٹمنٹ ہوئی ہے، اس سے بڑا فائدہ اٹھایا ہے۔ یہ امریکہ میں اعتراضات ہو رہے ہیں سٹیو وٹکوف پر، اور سعودی عرب اور باقی ملکوں میں بھی ان کے بزنسز ہیں، وہاں سے بھی یہ جو فوائد ہیں وہ لے رہے ہیں۔ بہرحال یہ جو سٹیو وٹکوف ہے یہ اب تک ناکام نظر آیا ہے۔ اس کو ٹرمپ نے کہا تھا کہ تم رشیا یوکرین کی جنگ بندی کے لیے مذاکرات کرو، کوئی نتیجہ نہیں نکال پایا ہے۔ اور یہ جو سٹیو وٹکوف ہے اس کو ٹرمپ نے کہا کہ تم ایران اور امریکہ کے درمیان جنگ بندی کے لیے ڈیل کے لیے مذاکرات کرو، تو کوئی نتیجہ نہیں نکال پایا ہے۔ اس کو ذمہ داری سونپی گئی کہ تم غزہ کی اور اسرائیل کی جنگ بندی کے لیے مذاکرات کرو، تو کوئی نتیجہ نہیں نکال پایا۔ کیوں؟ جب ایک شخص خود دیانتدار نہیں ہوگا، جب ایک شخص خود یک طرفہ ہوگا اور وہ دونوں فریقوں کی باتوں کو مد نظر رکھ کر فیصلہ نہیں کر پائے گا، تو وہ کیسے جنگ بندی کا معاہدہ کرا سکتا ہے؟ تو اس لیے جو اسرائیل کا وزیر اعظم نیتن یاہو ہے وہ بڑا خوش تھا کہ جو جنگ بندی انہوں نے کیوں ایکسیپٹ کیے ہیں، کیونکہ جو پلان سٹیو وٹکوف کی طرف سے آیا وہ پلان بنیادی طور پر وہ نیتن یاہو ہی کا پلان ہے، نیتن یاہو کی ہی خواہشات پر مبنی پلان ہے، ورنہ وہ پلان یہ بات میں اپنی طرف سے نہیں کر رہا ہوں، یہ کوئی مبالغہ رائے پہ مبنی بات نہیں ہے۔ امریکہ کا مشہور میڈیا نیٹ ورک ہے ایکسیوس سے وابستہ ایک صحافی ہے امریکہ کا بڑا مشہور باریک ریوت۔ یہ جو باراک ریوت ہے اس نے خود لکھا کہ جب نیتن یاہو کی طرف سے بھیجا جانے والا وفد سٹیو وٹکوف سے امریکہ میں ملا تو اس کے بعد انہوں نے یہ جو پرپوزل جو دیا حماس کو وہ اس کو ایکسیپٹ انہوں نے کیا اسرائیلیوں نے، پھر وہ حماس کو دیا گیا۔ اب وہ جو پرپوزل ہے اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ صریحاً اسرائیل کی، یہ پوری دنیا کا میڈیا کہہ رہا ہے، کیونکہ جو اگر جنگ کو بند، ابھی رشیا یوکرین کی جنگ بند کیوں نہیں ہو رہی ہے؟ کیونکہ یوکرین کی ڈیمانڈز ایسی ہیں جن کو رشیا نہیں مانتا ہے، رشیا کی ڈیمانڈز ایسی ہیں جن کو یوکرین نہیں مانتا ہے، اور امریکہ درمیان میں کوئی درمیانی راستہ نہیں نکال پا رہا ہے، اور یہی غزہ اور اسرائیل کی جنگ میں ہو رہا ہے، کوئی درمیانی راستہ نہیں نکال پایا جا رہا ہے۔ ٹھیک ہے، اگر اسرائیل کی جو ڈیمانڈز ہیں اگر ان کو مد نظر رکھا جا رہا ہے تو پھر دوسری طرف سے غزہ کے لوگوں کی ڈیمانڈز کو مد نظر رکھا جائے۔ بہرحال اسرائیل ہر حد تک اس حد تک تلا ہوا ہے کہ ہم نے تو بھائی غزہ پر قبضہ ہی کرنا ہے، اور غزہ میں جس طرح سے اسرائیل بڑے پیمانے پر آپریشن کر رہا ہے اور جس طرح سے بڑے پیمانے پر وہاں عمارتوں کو کھنڈر بنایا جا رہا ہے، جان بوجھ کر عمارتوں کو تباہ کیا جا رہا ہے، غزہ کے لوگوں کو تو ڈسپلیس کر دیا گیا ہے، 80% علاقوں کو ملٹری زون بنا دیا گیا ہے، 80% علاقوں پر اسرائیلی فوجیں چڑھ دوڑی ہیں، قبضہ کر چکی ہیں، اب جو بلڈنگز بچی ہیں ان بلڈنگز کو بھی تباہ کیا جا رہا ہے۔
تو یہ وہ چیزیں ہیں جس پر عالمی سطح پر احتجاج ہو رہا ہے، اور عالمی سطح پر اسرائیل کو اس جنگ کے بند کرنے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے، اور پھر اسرائیل کے اندر سے بھی ہاسٹیجز فیملیز احتجاج کر رہی ہیں کہ آخر تم جنگ بند کیوں نہیں کروا رہے ہو۔